الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حاسبوا قبل أن تحاسبوا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والأحوال وتقضيننا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير قرآن مقدس کی دو آیتیں میں نے تلاوت کی اور امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مبارک ارشادات پڑھے آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انما التوبۃ علی اللہ اللہ کے ذمے ہے توبہ قبول کرنا کس کے لیے للذین یعملون السوء بجہالہ جن سے نادانی کے سبب کوئی گناہ کوئی غلطی کوئی کوتاہی ہو گئی ظاہر بات ہم کتنا بھی بچیں کوئی نہ کوئی کوتاہی کوئی نہ کوئی غلطی ہم سے ہو جاتی ہے لیکن ایمان والی کی شان کیا ہے کہ جہاں غلطی ہو گئی فوراً توبہ گناہ ایک طرح کا زہر ہے جسے جسمانی اعتبار سے انسان دانستہ یا نادانستہ کبھی زہر کھا لیتا ہے تو اب اس زہر کے اثر کو ختم کرنے کے لیے وہ رات کا دن کا انتظار نہیں کرتا بلکہ جس قدر اسے جلد ممکن ہوتا ہے وہ ہسپتال جا کر ڈاکٹروں سے کے مشورے کے مطابق اس زہر کے اثر کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے اور جتنا جلدی آدمی جائے اتنا زہر کے اثر کو ختم کرنا کیا ہوتا ہے آسان اور جوں جوں تاخیر ہوتی جائے تو یہ زہر اثر کرتا ہے
اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ تاخیر ہوگی تو ایسا اثر ذہن نے کر لیا کہ اب پھر علاج معالجہ اس سے پورا فائدہ نہیں ہوتا. تو جیسے وہ زہر ہے ایسے گناہ بھی زہر ہے, لیکن اس زہر اور گناہ کے زہر میں آسمان و زمین کا فرق ہے. وہ زہر کسی نے کھا لیا, زیادہ سے زیادہ آخری انجام اس کا کیا ہے؟ موت. اور موت کا وقت جو ہے متعین ہے, زہر کھانے سے کوئی جلدی نہیں مرتا. ہاں زہر کھا کر کوئی مرے گا تو مجرم ہے, گنہ گار ہے, خودکشی حرام ہے, چونکہ انسان اپنے آپ کا مالک نہیں. یہ جو زندگی ہم کو دی ہے, جسم دیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امانت ہے, ہم کو استعمال کی دیا گیا ہے, اور استعمال کرنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا ہے کہ آنکھ کا استعمال یہ ہے, زبان کا یہ ہے, کان کا یہ ہے, فلاں کا یہ ہے. جیسے گاڑی ہوتی ہے نا, گاڑی کے مستقل بہت سارے پرزے ہوتے ہیں کہ نہیں, ہر پرزے کا کیا ہوتا ہے؟ اپنا کام. اسی لیے ڈرائیور جو ہے, کوئی بھی آدمی گاڑی چلانا چاہے تو گاڑی چلانے سے پہلے اس کو سمجھ لینا ہوتا ہے کہ گاڑی کے کس پرزے کا کیا کام ہے. خاص کر وہ پرزے جن کا استعمال ڈرائیور کے اختیار میں ہوتا ہے. گاڑی میں ہوتے ہیں نا بہت سارے پرزے, سینکڑوں پرزے, لیکن گاڑی چلانے والا سب پرزوں پر توجہ نہیں دے پاتا. اگر سارے پرزوں کو اس کے حوالے کر دیا جائے پھر تو اس کے بس میں کچھ نہیں, اس کو چند پرزوں کی ذمہ داری دے دی جاتی ہے. جب کوئی گاڑی سیکھتا ہے اور گاڑی چلاتا ہے تو گاڑی سکھلانے کے دوران اس کو کن کن پرزوں کی تربیت دی جاتی ہے؟ چند پرزے ہی ہیں, تین پرزے پیر کے ذریعے, کیا کیا, ہاں بریک اور کلچ, تین پرزے, اور دو پرزے ہاتھ کے, ایک اسٹیئرنگ اور گیئر. باقی پرزے اس نے خود فٹ کیے ہوتے ہیں گاڑی بنانے والے نے, وہ تو خود چلتے ہیں. اگر یہ پرزے ٹھیک رہے تو پھر آگے دوسرے پرزے اپنا کام خود کریں گے. تو کوئی بھی گاڑی چلانے والا گاڑی چلانے سے پہلے ان پرزوں کے استعمال کو سیکھتا ہے. جب تک اس کو پورا کنٹرول ان پرزوں پہ نہیں ہوتا, اس کے ہاتھ میں گاڑی نہیں دی جاتی. اس لیے کہ اگر اس کے ہاتھ میں گاڑی دی گئی, گاڑی بھی خطرے میں, خود گاڑی چلانے والے بھی خطرے میں, اور اس کے بھروسے جتنی بھی سواریاں اس گاڑی میں سوار ہو گئیں وہ بھی خطرے میں. اس لیے گاڑی دینے سے پہلے اس کو سیکھنا پڑتا ہے. اور جب کوئی ماہر اجازت دے, لائسن ملے, پھر آدمی گاڑی چلا سکتا ہے. ایسے اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ جسم دیا, یہ باڈی دی, اس کے بھی بہت پرزے ہیں اور بڑے عظیم الشان پرزے ہیں. گاڑی کے پرزے تو کہیں سے مارکیٹ سے مل سکتے, لیکن ہماری باڈی کے جو پرزے ہیں کہیں بکتے ہیں؟ ہے نا, اگر خدا نہ خواستہ کسی کا کوئی پرزہ اندر سے خراب ہو گیا, ساری دنیا کا چکر کاٹے, کہیں نہیں ملے گا. ہاں اگر کوئی دینے کے لیے تیار ہوگا اور اپنا پرزہ دے, تو وہ بھی کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے. دنیا کی ساری حکومتیں مل کر کوئی پرزہ نہیں بنا سکتی, تو سارے پرزے اللہ نے بنا, اور بہت قیمتی ہیں, نازک اتنے ہیں کہ ان سے زیادہ کوئی نازک پرزہ ہو ہی نہیں سکتا, اور مضبوط اتنے, اتنا مضبوط بھی کوئی نہیں. نازک ہیں کہ نہیں, مثلا ہم سب کے اندر معدہ ہے, اس وقت وہ کام کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے, اور 24 گھنٹے چلتا ہے, کتنا نازک ہے. ذرا سا چاقو لے لیا اور ذرا سا خدا نہ خواستہ کسی کا باہر ڈال دو 1 گھنٹے کے لیے, تو سڑ جائے گا. تو نازک بہت ہے لیکن مضبوط بھی بہت. یہاں ہوتی ہیں نا وہ مشینیں, چاول, اس دھان سے چاول نکالنے کی مشین,
پھل فروٹ سے رس نکالنے کی مشین، سرسوں سے تیل نکالنے کی مشین کس چیز کی ہوتی ہیں؟ لوہے کی. لوہا مضبوط ہے کہ گوشت مضبوط ہے؟ لوہا کتنا مضبوط ہے، لیکن اگر کوئی بھی کتنی مضبوط مشین 24 گھنٹے چلتی رہے، 2-3 دن چلے گی؟ جل جائے گی. اور یہ اتنا نازک پرزہ ہے، لیکن 24 گھنٹے نہیں، 20-30-40-50-60 سال سے مسلسل چل رہا ہے، یہ کبھی رکتا تھوڑا ہی. جہاں ہم نے صبح ناشتہ کر لیا یا اپنے کام میں لگ گیا، پھر دوپہر تک وہ کام اس کا نمٹ گیا تو ہم نے اوپر سے اور ڈال دیا، عصر کے وقت کچھ اور ڈال دیا، اور رات کو کھا کر سو گئے، وہ پرزہ اپنا کام، اور 50-60-70 سال تک چلتا رہتا ہے، کبھی اس کی سروس کرنے کی بھی ضرورت ہے نا. بہت قیمتی پرزہ ہے، بہت نازک اور بہت زیادہ مضبوط. اس سے مضبوط کوئی مشینری ہے ہی نہیں دنیا میں، ہے کوئی؟ اور دنیا کی کوئی حکومت چھوٹے سے چھوٹا پرزہ اس طرح کا تیار نہیں کر سکتی. اور انسان کو چونکہ اختیار ہے، انسان کو اللہ نے عقل دی ہے، شعور دیا ہے، وہ علاج معالجے کا بھی کام کر لیتا ہے. لیکن دوسرے جو ہوتے ہیں، دوسرے حیوانات، مثلا مرغا، اس کا معدہ دیکھا ہے؟ کیا بولتے ہیں معدے کو مرغے کے؟ ہاں، وانٹ بولتے ہیں نا. وہ پتھر بھی کھاتا ہے. مکی دیکھیے نا، اگر ہم مکی کو تھوڑا کوٹیں، اور جس کو مکائی واٹ کہتے ہیں، وہ کھائیں، ہم کو ہضم. اور مرغا جو اتنے بڑے بڑے دانے مرغے کے مکی کے کھا لیتا ہے، کبھی پتھر بھی کھاتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا کھاتا ہے، لیکن اس کے معدے کو کچھ بھی نہیں ہوتا. ہم کو اچانک کوئی کانٹا یہاں لگ جائے تو رات بھر نیند نہیں آئے گی. بکری دیکھیے نا، بکری کو کون سے پتے پسند ہیں؟ کانٹے والے. جہاں کوئی کانٹے کا جھاڑ دیکھی، بکری جو ہے اس پر اپنی ٹانگیں پھیلا کر خوب کھاتی، اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا. حالانکہ اس کے ہونٹ بھی کس کے ہیں؟ گوشت کے ہیں. جو بھی پورے سال وہی کانٹے والے پتے کھاتی اور کانٹوں کو بھی چبا لیتی، اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ نے بنایا ہوا نظام. بہرحال اللہ تعالی نے ہمارے اندر بہت سارے پرزے رکھے، اور بہت قیمتی پرزے، ایسے پرزے کہیں نہیں ملیں گے. اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ اتفاقاً کسی کا پرزہ خراب ہو جاتا ہے، اس وقت اس کی قدر آتی ہے. چند سال پہلے ایک کا اندر کا پرزہ خراب ہو گیا، کلیجی، گرہ نماز جس کو کہتے ہیں، پھر اس کے والد نے جو ہے اپنا آدھی کلیجی اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے دے دی، تو اس کی فٹنگ وغیرہ میں 45 لاکھ روپے لگ گئے. پرزہ خریدنا نہیں پڑا، آدھا پرزہ والد نے دے دیا اپنے بچے کی جان بچانے کے لیے، تو فٹنگ میں 45 لاکھ لگ گئے. خدا نہ خواستہ کسی کا گردہ خراب ہو جائے. تمہارا اللہ نے بہت سارے پرزے دیے ہیں، تو اکثر پرزے تو ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے فٹ کر رکھا ہے کہ ہم کو ان کے استعمال کے لیے کچھ نہیں کرنا پڑتا. اللہ پاک نے ہمارے کنٹرول میں چند پرزے دیے ہیں، جیسے گاڑی کے بہت سینکڑوں پرزوں میں سے ڈرائیور کے لیے اختیار میں کتنے پرزے ہوتے ہیں؟ 5. ایسے اللہ تعالی نے ہم کو بہت سارے پرزے دیے ہیں، ہر پرزہ اپنا کام کر رہا ہے. معدہ، ہم نے کھانا کھا لیا، اب کوئی بٹن دبائیں گے؟ کبھی دبایا بٹن؟ دبانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. آنتیں اپنا کام کر رہی ہیں، ایک مشین ہے نہیں، اور پتہ نہیں کتنی مشینیں اندر کام کر رہی ہیں. آنتوں کا کام الگ، معدے کا کام الگ، جگر کا کام الگ، کلیجی کا کام الگ، سب اپنا کام کر رہے ہیں، ہم کو استعمال کے لیے کچھ نہیں کرنا پڑ رہا ان کو. اللہ تعالی نے ہمارے اختیار میں چند پرزے دیے. ایک آنکھ کا پرزہ، اختیاری یا غیر اختیاری ہے نا،
اسی لیے ہمارے پرزے کیا کر رہے ہیں یہ لکھا نہیں جاتا، گردہ کیا کر رہا ہے، معدہ کیا کر رہا ہے، آنتیں کیا کر رہی ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ کچھ نہیں لکھا جاتا فائل میں، لیکن آنکھوں کا جو پرزہ ہے اس کے کام کو لکھا جا رہا ہے، ہے نہیں؟ میری آنکھ نے آج تک جتنا بھی دیکھا ہے، اچھا یا خدا نخواستہ برا، سب لکھا گیا ہے، آپ کی آنکھوں نے کیا دیکھا سب. تو ایک تو آنکھ کا پرزہ، اور ایک زبان کا پرزہ، اور ایک اور ہاتھ کا پرزہ، اور کبھی کبھی ان پرزوں کو دیکھو، قبضہ جانتے ہو نا، کھڑکی کا ایک پلہ لگا دے کتنے قبضے ہوتے ہیں اس میں، دو یا تین، دروازے میں دو تین قبضے لگانے پڑتے ہیں، اتنا لمبا. اللہ نے ایک چھوٹی سی انگلی، اس میں کتنے قبضے ہیں، ہے نا تین قبضے اس میں، ایک یہ ہے، ایک یہ ہے، ایک یہ ہے، اور آج تک کبھی خراب ہوئے نہیں، ان قبضوں پہ زنگ بھی لگ جاتا ہے، ذرا سا پانی پڑ گیا. اور یہاں آپ دن میں بارہا دھوتے ہیں ان پرزوں کو، ٹھنڈے پانی سے، گرم پانی سے، کچھ نہیں ہوتا. خدا نہ خواستہ کبھی کوئی، ایک مرتبہ میں اچانک میری انگلی ایسی ہو گئی، تو کوئی اس کے اندر جو یہ قبضہ ہے، ذرا سا کچھ ڈھیلا ڈھالا پڑ گیا، تو میں باتھ روم گیا وضو کر کے، استنجا کر کے، اب میں اظہار بند برن کرنا چاہتا ہوں، ہو نہیں رہا، ذرا سے اس کو جو ہے قبضے کو تھوڑا سا وہ ڈھیلا پڑ گیا تھا. تمہارا ہاتھوں کا پرزہ ہے نا، پیروں کا پرزہ، دل اور دماغ کا پرزہ، یہ ایسے پرزے ہیں یہ اللہ نے بنائے اور ہم کو استعمال کے لیے دے دی. تو اس لیے ان پرزوں کو بہت سوچ سمجھ کر استعمال کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، انما التوبۃ علی اللہ، اللہ کے ذمے ہے توبہ قبول کرنا، کس کے لیے، للذین یعملون سوء بجہالہ، جنہوں نے نادانی کے سبب کوئی غلطی، کوئی کوتاہی کی، آنکھ کے پرزے سے کوئی غلطی صادر ہوئی، زبان کے پرزے سے، ہاتھ کے پرزے سے، پیر کے پرزے سے، دل کے پرزے سے، دل کا پرزہ ہے نا، یہ بھی اختیاری ہے، دل کا پرزہ بھی کسی قدر کیا ہے، اختیاری. آدمی نماز پڑھتا ہے، آدمی نیک کام کرتا ہے، کبھی اللہ کے لیے کرتا ہے، کبھی دکھلاوے لیے کرتا ہے، اس نے وہ بھی، اور بہت اہم پرزہ ہے، اتنا اہم پرزہ ہے کہ ان پرزوں کے اثر ڈائریکٹ کس پر پڑتے ہیں، دل پر. اگر آنکھ نے کوئی جرم کیا تو آنکھ جیسی ہے ویسی ہے، اس میں کوئی سیاہی نہیں آتی، یہ تو اللہ کا کرم ہے. اگر جس پرزے نے گناہ کیا وہ یہ پرزہ فوراً کالا ہو جائے، اللہ تعالی ہماری بھی پردہ پوشی فرمائے سب، تو ہم باہر نکلنے کے لائق ہی نہیں رہیں گے. زبان نے کوئی گناہ کیا، فوراً زبان کالی پڑ گیا، اللہ کر سکتے ہیں نا اسے، اللہ کے لیے کون سا مشکل ہے. کانوں نے کوئی غلطی کی، فوراً اس پہ اثر آ سکتا ہے، چہرے پہ اثر آ سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پردہ پوشی کرتے ہیں. گناہ کے اندر ہی سیاہی، ظلمت، اندھیرا، لیکن اللہ تعالیٰ چھپاتے ہیں. آنکھ نے کوئی گناہ کر لیا، سیاہی تو ہے اس میں، گناہ کے اندر سیاہی ہے، لیکن اللہ نے وہ سیاہی چھپائی کہاں، دل میں. حدیث میں ہے نا، جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے فوراً ایک سیاہ دبا کہاں لگ جاتا ہے، دل پر. غلطی تو آنکھ نے کی، سیاہ دبا کہاں لگ گیا، دل پر. چونکہ اگر آنکھ پر لگتا تو سب دیکھتے، اور دل کو اللہ کے سوا کوئی نہیں دیکھتا. رکھ لیا ایئر فون اور سن رہا ہے فوش چیزیں، گناہ ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے قرآن میں ہے، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. کان، آنکھ اور دل، اس کے بارے میں کل پوچھا جائے گا میدان محشر میں. تو جب بھی کسی پرزے سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو سیاہی کہاں لگتی ہے، دل پر. اب اگر بندے نے فوراً توبہ کر لی، آنکھ نے غلطی کی، بدنگاہی کی،
سیاہ دھبا لگ گیا. اب اگر وہ دل کے اعتبار سے بینا ہے, ایک ہے ظاہری آنکھیں اور ایک کیا ہے دل کی آنکھیں, اگر اس کی دل کی آنکھیں روشن ہیں, ان کو اندھا نہیں کیا, اور ایمان والے کی اصل تو دل کی آنکھیں کیا ہوتی ہیں, وہ روشن. لیکن جب آدمی گناہ کرتا ہے کرتا ہے کرتا ہے, پھر وہ دل کی آنکھوں کی روشنی ختم. تو اگر گناہ کر لیا اور دل میں سیاہ دھبا لگ گیا, ابھی اس کی آنکھیں اندھی نہیں ہیں, دل کی آنکھیں, اس کو فوراً وہ سیاہی کیا آ جاتی ہے, نظر, وہ محسوس کرتا ہے, اور جب تک وہ توبہ نہیں کرتا اس کو چین نہیں آتا. اس لیے اگر کبھی کوئی سیاہ دھبا لگ گیا, اب انتظار نہ کرے آدمی, جتنا وہ دھبا اس میں زیادہ وقت گزرتا جائے گا وہ مضبوط ہوتا چلا جائے گا. تو اگر توبہ کر لی فوراً تو دھبا دور ہو جائے گا, اگر نہیں توبہ کی پھر دوسرا گناہ ہو گیا, ایک اور دھبا لگ گیا, پھر تیسرا گناہ کر لیا, توبہ نہیں کی, اور دھبا لگ گیا, پھر لگتے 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 اللہ تعالیٰ بچائے, اللہ تعالیٰ بچائے, بعد میں تو پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. اسی کو قرآن نے کہا کلا بل ران علی قلوبہم, کہ ان کے دلوں پر کیا ہے زنگ چڑھ جاتا ہے, اور پورا دل زنگ آلود ہو جاتا ہے, پھر توبہ کی توفیق بعد مرتبہ نہیں ہوتی. اس نے پہلے تو وہ آدمی کوشش کرے کہ گناہ کا زہر نہ کھاؤ, جیسے زہر سے بچتا ہے اس سے زیادہ آدمی فکر کوشش کرے گناہ سے بچنے کی. تھوڑی ہمت کرنی پڑتی ہے, تھوڑا نفس کی مخالفت کرنا پڑتا ہے, اور اپنے تقاضے کو کیا کرنا پڑتا ہے, دبانا پڑتا ہے. ایک آدمی بھوکا ہو دو تین دن کا چار دن کا, اب گیا کہیں شاندار وازوانہ ہے, اور اس وازوانے کے استعمال پر کوئی روک ٹوک کرنے والا بھی نہیں, اور پورا وہ کمرہ جس میں وازوانہ رکھا ہوا ہے وہ خوشبو سے معطر ہے وازوانے کو دیکھ کر. تو ویسے اگر کوئی کھانا کھا کر بھی آیا ہو, اس کے منہ میں بعض مرتبہ کیا آ جاتا ہے, پانی. اب جو بیچارہ تین دن کا بھوکا, اس کا تو حال ہی کچھ اور ہی زیادہ ہوگا, تو اس کے منہ میں پانی آئے گا نہیں آئے گا. اب کسی نے کہہ دیا کہ بھائی تمہارے آنے سے دس منٹ پہلے یہاں ایک کوئی اجنبی آدمی آ گیا, اس کے ہاتھ میں کوئی کاغذ کی پوڑیا تھی, اس نے تھوڑا سا کچھ تھوڑا تھوڑا پاؤڈر کی طرح کچھ ڈال دیا ساری دیگچیوں میں, جتنے آئٹم ہیں اور جتنی دیگچیاں, ہر دیگچی میں ذرا ذرا سا ڈال دیا. اب میں یہ نہیں کہہ سکتا اس نے کوئی مسالہ ڈالا یا زہر ڈالا, لیکن واضح تو لگ نہیں رہا تھا وہ. اب یہ تین دن کا بھوکا بھوک کے مارے مر رہا ہے, اور وازوانے کی وجہ سے اس کے منہ میں خوب پانی آ رہا ہے, لیکن اس نے آ کر بتا دیا, ارے یار مجھے لگتا ہے اس کی حیات سے شاید کچھ گڑبڑ آدمی تھا وہ, اس نے ساری دیگچی میں کیا ڈال دیا, تھوڑا سا پاؤڈر کی طرح کچھ ڈال دیا, ہو سکتا ہے زہر ہو. میں یعنی اس کہنے والے نے کہا, میں یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا, لیکن مجھے لگ رہا شاید زہر نہ ڈالا ہوں. تو وہ تین دن کا بھوکا آدمی کھائے گا, حالانکہ اگر وہ کھائے گا اس کو پتا اگر میں کھاؤں گا کھاتے کھاتے خوب مزہ آئے گا, اور تین دن کا بھوکا ہے جب پیٹ بھر کر کھائے گا تو بھوک بھاگے گی نہیں بھاگے گی, لیکن اس کے باوجود کھائے گا نہیں کھائے گا, کہہ کہ میں دو دن اور بھوک برداشت کروں گا, لیکن یہ والا وازوانہ چونکہ اس سے میری جان کو کیا ہے ہلاکت کا خطرہ ہے, حالانکہ اس نے جس نے اطلاع دی اس نے یقین کے ساتھ نہیں بتایا, کہ میں تو نہیں کہہ سکتا لیکن مجھے شبہ سا ہے شاید زہر ہو, شاید یقینی نہیں, اور اگر یقینی ہو پھر تو پوچھنا ہی کیا. بس ایسے سمجھنا چاہیے جیسے وازوانہ اپنی جگہ بہت لذیذ ہے مزے دار ہے, ایسے بہت سارے گناہوں میں مزہ ہے. کوئی غیر محرم لڑکی آ گئی, اب جمانے دیکھنا شروع کیا, وقتی طور پہ اس میں مزہ ہے, موبائل ہے, انٹرنیٹ ہے, گندی چیزیں ہیں, آدمی کے نفس کو جی مزہ آتا ہے, لیکن وہاں تو کیا تھا, زہر ہے بھی یا نہیں کوئی یقینی نہیں تھا. یہ جو بدنگاہی ہے اس کا جو مزہ ہے بدنگاہی کا, چاہے وہ کسی غیر محرم لڑکی کو دیکھ کر مزہ اٹھائے آدمی,
یا انٹرنیٹ کے ذریعے فوج چیزیں دیکھ کر مزہ اٹھائے، یہ مزہ زہر آلود ہے، یہ کوئی شاید زہر آلود ایسا نہیں، بلکہ کائنات میں اللہ کے بعد جو سب سے سچی ذات ہے وہ ہے امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے بتلا دیا کہ یہ مزہ جو ہے یہ کون سا ہے، زہر آلود. فرمایا النظر سہم مسموم من سہام ابلی، النظر سہم من سہام ابلیس مسموم، جو نظر ہے بد نگاہی، چاہے غیر محرم لڑکی پر ڈائریکٹ پڑے یا اس انٹرنیٹ کے ذریعے تصاویر جو آتی ہیں. فرمایا انما النظر سہم من سہام ابلیس مسموم، یہ نظر، یہ بد نگاہی، یہ شیطان کے تیروں میں سے زہر آلود تیر ہے. زہر آلود تیر جانتے ہو، پہلے جو لڑائیاں ہوتی تھی اس زمانے میں بندوق بندوق کشی ہوتی تھی، پم پم کچھ نہیں، اس زمانے میں جنگیں جو ہوتی تھی یا تو تلوار کے ذریعے یا کس کے ذریعے، تیر کے ذریعے. آج کل تو تباہی بربادی ہے، اللہ بچائے. دیکھا نا آج، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ان کی کامل مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ان کے سارے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، صبر جمیل عطا فرمائے. جن ظالموں نے یہ منصوبے بنائے اللہ تعالیٰ ان کو عبرتناک سزا دے، عبرتناک سزا دے. تو اس زمانے میں جنگیں ہوتی تھی کس سے ہوتی تھی، تیر یا تلوار کے ذریعے. اب آدمی نے تیر لگایا، اگر کسی نازک جگہ آ گیا تو مر جائے گا، اور اگر نازک جگہ نہیں آیا تو کوئی زخم وخم لگ جائے گا، تھوڑی مرہم پٹی کے بعد ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اگر زہر اس تیر کو پہلے کس میں ڈبو دیا، زہر میں، پھر لگایا، اب اگر تھوڑا سا زخم بھی لگ گیا تو مر جائے گا. کیوں؟ تیر کا زخم اتنا تو لگا نہیں، لیکن چونکہ وہ تیر کیسا تھا، زہر آلود تھا، تو اس زہر کی وجہ سے وہ مر سکتا. ایسی نظر جو ہے یہ شیطان کا تیر ہے. اگر صرف تیر ہوتا تو تھوڑا آسان تھا مسئلہ، لیکن یہ شیطان کا زہر آلود تیر ہے. ایسا زہر آلود ہے کہ جو آدمی، جس آدمی کے زہر آلود تیر لگ گیا اور لگتا رہا، پھر اس کا زہر پھیل جاتا ہے، حتیٰ کہ بعض مرتبہ انسان کی نماز میں بھی اس زہر کا اثر آتا ہے. اللہ بچائے، تلاوت میں، دعا میں، ذکر میں، اور سب کاموں میں آتا ہے، کہ جب تک اس کو بد نگاہی کی عادت نہیں تھی، شیطانی زہر آلود تیروں کا شکار نہیں ہو رہا تھا، او بڑا مزہ آتا تھا نماز میں، سجدہ کیا تو اب اس کا جی ہی نہیں چاہتا تھا سجدے سے اٹھوں، امام کے پیچھے تھا اب مجبور تھا، امام نے اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھ گیا، اب اس کا جی تو نہیں چاہتا تھا لیکن امام کے مت اس نے اٹھانا پڑا، اتنا مزہ آتا تھا. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اب چھوڑنے کو ہی نہیں جی چاہتا تھا کہ بس مانگتا ہی رہوں. ذکر شروع کیا، لا الہ الا اللہ کیا، اب اس کو چھوڑنے کو جی نہیں چاہتا. پھر اللہ اللہ شروع کر لیا، اب اس میں اتنا مزہ ہے کہ چھوڑنے کو جی نہیں چاہتا. لیکن اب جب سے اس نے وہ زہر آلود، شیطان کے زہر آلود تیروں کا شکار ہو گیا، بد نگاہی کی عادت پڑ گئی، اب اس وہ نماز، وہ سجدہ، وہ دعا، وہ ذکر، وہ تلاوت، اس میں وہ چیز نہیں رہی، وہ پہلی والی نماز اب اس کو نہیں ملتی. نماز اب بھی پڑھتا ہے لیکن وہ جو نماز تھی وہ اور نماز تھی، چونکہ اس وقت ان نمازوں کے اندر اس زہر آلود تیر کا اثر نہیں آیا تھا. لیکن جب اس کا کہیں گندا تعلق پیدا ہو گیا اور موبائل کی گند، انٹرنیٹ کی گندے استعمال کی عادت پڑ گئی، اب نماز میں بھی وہ زہر آ گیا. اب اگر امام صاحب نے سبحان ربی العالی تین کے بجائے پانچ یا سات مرتبہ پڑھ لیا، یہ تنگ آ جاتا ہے، ذکر میں بیٹھنے کی توفیق نہیں ہوتی، دعا مانگنے کی توفیق نہیں ہوتی، وہ سارا آہستہ آہستہ اللہ بچائے چھن جاتا ہے. اللہ بچائے، اس لیے ان زہر آلود تیروں سے کے نشانہ بننے سے اپنے آپ کو کیا کرنا چاہیے. تو میں کیا کہہ رہا تھا کہ تین دن کا بھوکا واضوانہ مزیدار، لیکن کسی نے کہہ دیا ہو سکتا ہے اس میں کیا پڑ گیا ہو زہر، تو اس مزیدار چیز کو ہم ٹھکراتے ہیں کہ نہیں،
اور بھوکا رہنا برداشت کرتے ہیں کہ نہیں؟ حالانکہ ہم کو پتہ ہے اگر ہم نے زہر آلود ہونے کے باوجود کھا لیا, کھاتے کھاتے خوب مزہ آئے گا اور پیٹ بھی بھرے گا, لیکن اس کے باوجود اس کے قریب نہیں جائے گی. تو ظاہر بات اس وازبانی کو چھوڑنے میں تکلیف تو ہوگی بھوکے آدمی کو. ایسے یہ جو گناہ ہے ان کے اندر لذت ہے بہت سارے گناہوں میں, لیکن یہ لذت کیسی ہے؟ زہر آلود. جہاں اس گناہ کے اندر آدمی مبتلا ہو گیا تو گناہوں کا زہر اندر آنا شروع ہو گیا. تو اس لیے اگر خدا نہ خواستہ کبھی اتفاقاً زہر کھا لیا, آنکھ کے ذریعے گناہ کا زہر اندر گیا, زبان کے ذریعے, کان کے ذریعے, ہاتھ کے ذریعے گندے تعلق کا زہر اندر چلا گیا, موبائل اور انٹرنیٹ کے گندے استعمال کا زہر اندر چلا گیا, تو اب کیا کرے؟ انتظار کرتا رہے؟ نہیں. فرمایا انما التوبۃ علی اللہ, اللہ کے ذمے ہے توبہ قبول کرنا اور اس زہر کا اثر ختم کرنا. کس کے لیے؟ للذین یعملون سوء بجہالہ, جنہوں نے نادانی کے سبب کوئی گناہ کر لیا, کھا لیا گناہ کا زہر, لیکن ثم یتوبون من قریب, پھر فوراً کیا کی؟ توبہ. اور توبہ کر کے اس زہر کو ختم کرنے کی فکر کو اور کوشش. فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, یہ ہیں وہ لوگ جن پر اللہ توجہ فرماتا ہے اور جن کی توبہ اللہ کیا کرتا ہے؟ قبول کرتا ہے. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. آگے کیا فرماتے ہیں؟ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ, نہیں ہے توبہ کس کے لیے؟ فرمایا لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ, جو گناہ پہ گناہ, گناہ پہ گناہ کرتے رہے, گناہوں کا زہر کھاتے رہے, کبھی آنکھ کے ذریعے, کبھی زبان کے ذریعے, کبھی ہاتھ کے ذریعے, کبھی پیر کے ذریعے, کبھی گندے تعلقات کے ذریعے, کبھی موبائل اور انٹرنیٹ کے گندے استعمال کے ذریعے, کبھی حرام کما کر, وغیرہ وغیرہ, کھاتے رہے کھاتے رہے کھاتے رہے گناہ کا زہر استعمال کرتے رہے. اور کب تک کھاتے رہے؟ کب تک گناہ کا زہر استعمال کرتے رہے؟ حتی اذا حضر احدہم الموت, یہاں تک کہ موت کا وقت آ گیا. اب جب اس کو لگا رہے فرشتے نظر آئے, عذاب کے فرشتے, ان کو دیکھتے ہی گھبرا گیا, موت سامنے دکھائی دے رہی. اب کیا کہہ رہا؟ قال انی تبت الان, پروردگار میں اب توبہ کرتا ہوں. اللہ نے پہلے بتایا اب نہیں, جب موقع تھا جب تو توبہ کی نہیں, اور اب جب ہاتھ سے موقع چلا گیا اب کہہ رہا توبہ کروں گا, اب توبہ نہیں. ورنہ تو فرعون نے توبہ کی تھی کہ نہیں؟ وعلیکم السلام. فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا ہے نا واقعہ قرآن پاک میں بڑی تفصیل کے ساتھ جگہ جگہ. پھر جب اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر گئے اور سمندر کے پاس پہنچے, اللہ کے حکم سے سمندر پر کیا مارا؟ کوڑا. تو اس کے 12 راستے بن گئے, بڑے بڑے ہائی وے بن گئے, اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 12 قبیلے ان ہائی وے سے پار. اتنے میں کون آیا؟ فرعون اپنے لاہو لشکر کے ساتھ, اور دیکھا کہ یہاں تو سمندر کے اندر نیشنل ہائی وے بن چکے ہیں, وہ بھی اترا. لیکن جب بیچ میں آ گیا تو اللہ کے حکم سے پانی اپنی اصل حیات پر آ گیا. اب فرعون جب ڈھونڈنے لگا تو کیا کہا؟ قرآن میں ہے, قال آمنت بما آمنت بھی بنو اسرائیل, کہ بس میں ایمان لایا اس ذات پر جس پر ایمان کون لائے؟ بنو اسرائیل. تو توبہ کی نہیں کی, لیکن اللہ نے کیا فرمایا؟ آل آن, اب. وقد عصیت من قبل, اس سے پہلے نافرمانی, جب تک تو ہم خود کہتے رہے ایمان لاؤ, موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا, ہارون علیہ السلام کو بھیجا, اور مختلف قسم کے معجزات, اپنی قدرت کی نشانیاں دکھلائی, جب تک تو مانا نہیں. اب جب ڈوبنے لگا اب کیا کہہ رہا؟ انی تبت الان, اب میں نے توبہ کی. آمنت بما آمنت بھی بنو اسرائیل, تو ان کی توبہ قبول تو نہیں ہوئی. مرنے سے پہلے توبہ کی تھی, مرنے کے بعد؟ مرنے سے بھی زندہ ہی تھا, لیکن اس وقت جب کہ عذاب آ چکا تھا, اور عذاب آنے کے بعد پھر توبہ. اور یہ حالت کس کی کب ہو جائے کچھ پتہ نہیں. اچھا خاصا ہٹا کٹا نوجوان رات کو سویا, صبح کو اٹھا ہی نہیں, صبح کو کالج گیا, یونیورسٹی گیا, آفس گیا, دکان پر گیا, وہاں سے واپس ہی نہیں آیا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ رات کا گنہگار توبہ کرنے کے لیے دن کا انتظار نہ کرے. رات کو کوئی گناہ ہو گیا, اب سوچا کل جاؤں گا فلاں عالم کے اس پاس, فلاں بزرگ کے پاس دن میں, وہاں جا کر کیا کروں گا, توبہ کر. نہیں, رات کا گنہگار توبہ کرنے کے لیے کس کا انتظار نہ کرے, دن کا انتظار. ہاں, کیا پتا دن نصیب ہوگا بھی کہ نہیں. اور دن کا گنہگار توبہ کرنے کے رات کا انتظار, دن میں گناہ ہو گیا, اب سوچا کہ اب رات کے وقت 3 بجے اٹھوں گا, اس وقت اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق آسمانی دنیا پر ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے ندا ہوتی ہے کوئی گناہوں کی سے توبہ کرنے والا, میں اس کی توبہ قبول کروں, میں اس وقت اٹھ کر توبہ کروں گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ دن کا گنہگار توبہ کرنے کے رات کا انتظار نہ کرے. تو کیا فرمایا, انما التوبۃ علی اللہ, اللہ کے ذمہ ہے توبہ قبول کرنا اس آدمی کے لیے جس سے نادانی قسم کوئی گناہ ہو گیا, فوراً کیا کی توبہ. اور جب بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, التائب من الذنب کمن لا ذنب له, جو سچے دل سے گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو وہ ایسا ہوتا ہے جیسے اس سے گناہ ہوا ہی. اور فرمایا, کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون, سارے بنی آدم خطا کار ہیں, ہر انسان سے پیغمبر تو معصوم ہوتے ہیں, باقی ہر انسان سے کوئی نہ کوئی غلطی کوتاہی ہو جاتی ہے, لیکن خیر الخطائین التوابون, بہترین خطا کار کون ہیں, جو توبہ کرے. تو سب ایک بات تو یہ ذہن میں رکھے, گناہوں کو زہر سمجھیں, گناہوں کو کیا سمجھیں, زہر. اور گناہوں کی لذت کو اسی وازمانے کی طرح جس میں کیا ڈالا گیا ہو, زہر. بھوکا ہونے کے باوجود اس وازمانے پر آدمی لات مارے گا, اس کی طرف دیکھے, اس کو سونگے گا بھی نہیں کہ کہیں سونگنے کی وجہ سے اس بدبو کے اندر کوئی زہر کا, اس کی بھوک کے اندر کوئی زہر کا اثر نہ ہو. وہ بدبو خوشبو ہے وازمانے کی, لیکن چونکہ اس میں زہر ہے, کہیں اس کی بو میرے ناک میں نہ گھس جائے, اس کی بو سے بھی پرہیز کرے گا. تو ایسے ہی ایمان والے بندے کو ہر گناہ کی لذت کے بارے میں سوچنا چاہیے, یہ کون سی لذت ہے, زہر آلود لذت, اپنے آپ کو دور رکھے. لیکن اچانک کوئی غلطی ہو گئی, فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے تاکہ یہ گناہ کا زہر اندر صلاحیت نہ کرے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی سچی پکی توبہ نصیب فرمائے, آپ حضرات کو بھی جو اس وقت کہا گیا اس میں کوتاہیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ معاف کر دے, اور جو کوئی اچھی بات اللہ پاک کے فضل سے کہی گئی اللہ تعالیٰ کہنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.